ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے خیبر پختونخوا میں خبر دیندا ہوں تو خیبر پختونخوا جے مکانی چونڈ میں حکمران پی ٹی آئی کے کیترن ہی جگہن تے اپ سیٹ شکست تھی ہے خیبر پختونخوا میں مکانی ادارن جی چونڈ جی پہرے مرحلے میں پی ٹی آئی کے نہ رگو اپ سیٹ شکست تھی ہے پر ہن جے مخالف جماعت جے یو آئی ہن کھا اگتے بھی نکری وئی ہے چین شہرن میں میئر جو چونڈو تھی رہی ہوں جے ماں مردان میں اے این پی ایں کوہاٹ میں جے یو آئی ایف جا امیدوار کامیاب تھن جڑا بن شہرن میں پی ٹی آئی فی الحال پوئتے نظر اچھی رہی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔